السلام علیکم فرینڈز، آج ایک ویڈیو میں آپ کی خدمت میں لایا ہوں جو کہ A50 موبائل 2019 ماڈل، اس کی جو نئی اپ ڈیٹ آئی ہوئی ہے تقریباً وہ 2 پوائنٹ پہ ہیں، 1UE 2 پوائنٹ پہ. میں ابھی چیک کرتا ہوں اس کے لیے کون سی نیا ویڈیو اپ ڈیٹ آیا ہوا ہے. اس کی سافٹ ویئر انفارمیشن اس ٹائم 1UI ورژن پہ ہے، چونکہ A51 کی 2.5 پہ نیو ورژن ہے. اور میں اس کی ابھی نیا ویڈیو اپ ڈیٹ چیک کر رہا ہوں، آیا ہے نہیں آیا. یہاں سے جی اس کے لیے بھی آیا ہے، یہاں سے اس کو پش کیا ہے. اس کے لیے 170 MB کی آئی ہوئی، اور A51 کی لیے 900 MB آئی ہوئی تھی. میں اس کا ویڈیو بھی دیا ہوں یوٹیوب پہ، اور یہ 51 کی ہے. اس میں اتنے خاص چینجز نہیں ہیں، اس کی ابھی تک 2 پہ ہیں. اور اس کی ڈسپلے وغیرہ پہ ہم لوگ جائیں گے دیکھیں گے. اس کے ڈارک موڈ یہ ہو گیا، ساؤنڈ اینڈ وائبریشن میں یہاں پہ بھی اس کی کوئی چینجز نہیں آئے. یہ 51 کے یہاں پہ بھی ساؤنڈ اینڈ وائبریشن کنٹرول بھی آیا تھا 51 میں، اور A50 ہے اس میں کوئی نہیں ہے کیونکہ اس کی اولڈ اپ ڈیٹ ہیں ابھی تک. اور یہ بھی 117 اس میں اتنا انکریز نہیں ہوتا ہے، نہ اپ ڈیٹ کی انکریز ہوتا ہے نہ کوئی سسٹم وغیرہ میں. یہ اگر آپ کی ویڈیو میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. ابھی تک اس کے لیے کوئی نیا نیو اپ ڈیٹ نہیں آیا 2.5 کا، اس کا یہی 2 پہ کڑا ہوا ہے، اور یہاں پہ اسٹاپ ہے. جب آئیں گے پھر میں آپ کو شو کروں گا.